अस्सलामुअलैकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। राना सनाउल्लाह ने एक स्टेटमेंट दिया है और ये बड़ा ही अजीब व गरीब स्टेटमेंट है। बार बार ये बात की जा रही थी गुज़श्ता चंद दिनों से, जब से पाकिस्तान ने बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत इख्तियार की। डोनाल्ड ट्रंप के कहने पे इसराइल के साथ पाकिस्तान ने अपना पहले मरतबा एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाया। जब से ये पाकिस्तान ने किया और ये हरकत वज़ीर आज़म ने कर दी, तब से लेकर अब तक ये सवाल बार बार पूछा जाता है कि काबीना में डिस्कस कर लेते, पार्लियामेंट में डिस्कस कर लेते, आपने तो पार्लियामेंट को बेवकूफ़ कर दिया। ये सवाल बार बार पूछा जा रहा था, लेकिन फिर इसका जवाब राना सनाउल्लाह ने दिया है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि बाकायदा काबीना की एक मीटिंग हुई थी आज से चंद दिन पहले, उसके अंदर इस मामले पर मुशावरत हुई थी और काबीना ने इत्तेफाक़े राय से ये फैसला किया कि बोर्ड ऑफ पीस को हमें ज्वाइन करना चाहिए। तो राना सनाउल्लाह ने इसे काबीना का फैसला करार दे दिया। आपने इन लोगों को याद रखना है, क्योंकि मुस्तकबिल करीब में ये लोग भागेंगे अपने इस फैसले से और ये कहेंगे कि मैं तो इसमें शामिल ही नहीं था। कोई कहेगा मैं तो उसका हिस्सा बनना ही नहीं चाहता था, क्योंकि जितने भी काबीना के अरकान है ना, ये अब इलेक्शन तो पाकिस्तान में नहीं लड़ सकते। जो काम शहबाज शरीफ ने कर दिया, शहबाज शरीफ और उसका ख़ानदान तो पहले ही इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं है। अब जो लोग काबीना में मौजूद हैं ये भी आइंदा इलेक्शन लड़ने के काबिल नहीं रहेंगे, क्योंकि पाकिस्तानियों का इस बारे में रद्द अमल बड़ा खौफनाक है। अब राना सनाउल्लाह ने ये स्टेटमेंट क्यों दिया, मैं इसके बारे में सोच रहा था। अभी एक दावा किया सनाउल्लाह खान, ये बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने, और उसी वक्त राना साहब का झूठ उन्होंने पकड़ लिया और कहा कि वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आखिरी इजलास काबीना का 14 जनवरी को हुआ था, जबकि वज़ीर आज़म ने 2-3 दिन पहले ये वाला कारनामा सर अंजाम दिया। अब 14 जनवरी को जो इजलास हुआ काबीना का, अब वही एक इजलास काबीना का हो सकता है जिसके अंदर ये फैसला हुआ होगा। उस इजलास के एजेंडे पर बोर्ड ऑफ पीस था ही नहीं। जब एक चीज़ एजेंडे पर ही नहीं है, आपने कैसे उस पर वहाँ इत्तेफाक़ राय पैदा कर लिया। जब फैसलों की तफसीलात पर बाद में बयान जारी किया गया काबीना के हवाले से, उसमें भी इसका कहीं जिक्र नहीं था। जबकि इजलास के कई शुरका से जो बातचीत हुई उसमें भी किसी ने इस बारे में कोई बात नहीं की। अब राना साहब ये दावा कर रहे हैं। अब उन्होंने ये दावा क्यों किया है मैं आपको बताता हूँ। नाज़रीन करम, पाकिस्तान टेलीविज़न बड़े लंबे अरसे के बाद लोगों की आरा सुनवा रहा है। नॉर्मली अब टीवी चैनल्स लोगों के पास नहीं जाते, लेकिन ARY और कुछ दीगर टीवी चैनल्स पर दबाव डाला गया और कहा गया कि आप इसके हवाले से राय आमा हमवार करें। DGISPR जिन लोगों को सुनना बुलाना पसंद नहीं करते, उन लोगों को भी उन्होंने बुलवाया और उन्हें भी रिक्वेस्ट की कि हमारे लिए कोई राय आमा हमवार करें। इसको एक मुस्बत कदम के तौर पर देखें कि पाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस में चला गया है। डोनाल्ड ट्रंप के साथ जाकर हम मिल गए हैं, हम इसराइल की हिफाजत की जिम्मेदारी उठाने वाले बोर्ड के अंदर शामिल हो गए। अब ये डोनाल्ड ट्रंप का नाज़रीन करम बहुत बड़ा कारनामा है इसराइल के लिए। इसराइल डोनाल्ड ट्रंप का हमेशा शुक्रिया अदा करता रहे तो कम है, जो इसराइल के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने जिस लेवल पे जाके इसराइल का साथ दिया, कोई ऐसा कर ही नहीं सकता। ना माजी में किसी और अमरीकी हुक्मरान ने अपने आप को इस लेवल तक एंगेज किया इस मामले में। अब पाकिस्तान में बड़ी टेंशन है। DGISPR इन लोगों को बुलाकर कह रहे हैं, जिनको वो मुंह नहीं लगा रहे थे, कह रहे थे कि इसको पॉजिटिव आप लें, इसको नेगेटिव ना लें, आप हुकूमत को इस सफारतकारी पर शाबाश दें, उसे क्रेडिट दें और हर वक्त आप नेगेटिव ना सोचा करें। तो DGISPR को इतनी टेंशन तो है, इसका मतलब है वो ये जानते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या आने वाला है। छोटी चीज़ नहीं की इन्होंने बोर्ड ऑफ पीस में जाकर, अभी और भी चंद चीज़ें इन्होंने फ्यूचर में करनी है और ये उसके लिए ग्राउंड बना रहे हैं। तो PTV पर लोगों की बातचीत सुनवाई गई कि जी बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान चला गया, कमाल काम कर दिया, फ़लस्तीनियों के तो मज़े ही मज़े हो गए, हमेशा के लिए कत्लेआम ख़त्म हो जाएगा, नस्ल कुशी बंद हो जाएगी, फ़लस्तीनियों की तो किस्मत ही संवर गई वगैरह वगैरह। तो इस तरह की गुफ्तगू चलाई गई। अब एक सर्वे सिद्दीक जान ने कुछ दिन पहले किया, जिसमें 96% लोगों ने कहा कि हम इस बात के खिलाफ हैं कि पाकिस्तान बोर्ड ऑफ पीस में जाए। फिर इमरान रियाज ने भी एक सर्वे किया जिसमें 1% से भी कम वोट पड़े हैं उन लोगों के जो लोग कहते हैं कि ठीक है पाकिस्तान ने बोर्ड ऑफ पीस में जाकर अच्छा काम किया। यानी जो काम शहबाज शरीफ ने किया उसकी सपोर्ट करने को तो कोई तैयार नहीं है, जबकि PTV 100% यही चला रहा है कि ये बड़ा अच्छा हुआ है। तो लोगों की आरा बड़ी खौफनाक है। इस्टेब्लिशमेंट
اس سے ڈری ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ سارا ملبہ کوئی اور اپنے اوپر اٹھائے، ہم کیوں اٹھائیں یہ گند. لیکن ایک غلطی ہو گئی، کیونکہ جنرل صاحب خود وہاں پہ پہنچ گئے. ظاہر ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ملنا بڑا ضروری ہوتا ہے نا، تو فیلڈ مارشل خود پہنچ گئے سوئٹزرلینڈ، اور وہاں جا کے انہوں نے سامنے بیٹھنا پسند بھی کیا. بقول انصار عباسی کے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میرا فیوریٹ فیلڈ مارشل کدھر بیٹھا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہ دیکھو بیٹھے ہیں، تو دکھایا بھی. انصار عباسی کے بقول یہ ایپیسوڈ وہاں پہ ہوا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اس سے جان کیوں چھڑا رہے ہیں. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ اس پر ایک بڑا زبردست کور بنا کے رکھا کہ یہ اللہ کی فوج ہے، یہ اللہ کی خاطر لڑتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے جنرل صاحب کا بھی ہم یہ سٹیٹمنٹ سن رہے تھے فوجیوں کے ساتھ کھڑے ہو کر، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ اللہ کی فوج ہیں، آپ اللہ کے لیے لڑتے ہیں. یہ جو ناظرین کرام ایک مت بڑے لمبے عرصے سے چلی آ رہی تھی، یہ اب فارغ ہو جائے گی. جب یہ فوج غزہ پہنچے گی تو پھر یہ گیم ختم ہو جائے گی. یہ ایک پروفیشنل فوج ہے، یہ بالکل پروفیشنل فوج کی طرح لڑتی ہے. اللہ کے لیے لڑنا یا جہاد کرنا ایک بالکل الگ چیز ہوتی ہے. اسلام کی خاطر لڑائی لڑنا، مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہو جانا بالکل مختلف ہے. یہاں پاکستان میں تو مظلوموں کو مار مار کر تباہ کر دیا اسٹیبلشمنٹ نے، عورتوں کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. بھی ایمان مزاری کو اٹھا لیا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے ہی اس خواہش کا اظہار کیا تھا نا کچھ دن پہلے. اب اس پر عمل درآمد ہوا اور انہیں پکڑ کے اندر کر دیا. اگر ایمان مزاری نے جو کچھ بولا اس کا آپ تقابلی جائزہ لے لیں جو مریم نواز اور مریم اورنگزیب نے بولا، تو وہ اس کا تو عشر اشیر بھی نہیں ہے. لیکن کیونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے سر پر خون چڑھا ہوا ہے، اس لیے یہ اس طرح کا ظلم روا رکھے ہوئے ہیں. ان کی والدہ کہتی ہیں کہ یہ میری بیٹی کو مار بھی سکتے ہیں، حالانکہ یہ وہی شیریں مزاری ہیں. جب نواز شریف بیمار تھا تو یہ کیبنٹ کی میٹنگ میں رو پڑی تھی کہ نواز شریف کو کچھ ہو گیا تو کیا ہوگا، آپ ان کو نکالیں پاکستان سے اور علاج کرنے کے لیے جانے دیں. اب اس شیریں مزاری کی بیٹی کے ساتھ نواز شریف کے دور میں کیا ہو رہا ہے. پھر ڈاکٹر یاسمین راشد جس نے ہسپتالوں میں نواز شریف کو ہر طرح کی سہولت فراہم کی، آج اس کو انہوں نے نہ صرف جعلی الیکشن میں ہروایا بلکہ باپ بیٹی نے پکڑ کے جیل میں ڈال کر نشان عبرت بنایا ہوا ہے. تو یہ ہے ان کی اخلاقیات. بہرحال یہ معاملہ اب ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے گلے پڑ چکا ہے، اور یہ سب کو کہتے پھرتے ہیں کہ ہم نے نہیں کیا، جو کیا حکومت نے کیا. پہلے انہوں نے بلا کر صحافیوں کو کہا کہ یہ حکومت نے کیا ہے، پھر بھی کسی کو یقین نہیں آیا تو اب رانا ثناءاللہ کے ذریعے سٹیٹمنٹ دلوایا کہ آپ یہ کہیں کہ کابینہ کے اندر اس کی منظوری ہوئی ہے. اب کابینہ کے اندر اگر کوئی مرد کا بچہ ہو اور وہ نکل کر یہ کہہ دے کہ رانا صاحب جھوٹ بول رہے ہیں یا یہ بات بعد میں کی گئی ہے یا یہ بات اس طرح سے تو نہیں ہوئی تھی، تو ایک الگ بات ہے. لیکن کابینہ کے اندر تمام لوگ اس معاملے کے ساتھ ٹیگ ہو چکے ہیں کہ بورڈ آف پیس میں جانے کا فیصلہ ان لوگوں کا تھا. ابھی تو فوج نے بھی جانا ہے غزہ میں، ظاہرہ جانا پڑے گا. جب ڈونلڈ ٹرمپ بلائے گا تو پھر آپ کو جانا تو پڑے گا. اب آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو انکار تو نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو انکار کریں گے تو پھر آپ پاکستان میں عمران خان کو نہیں مار پائیں گے، کیونکہ عمران خان کو مارنے کے لیے، اس کو پریشان کرنے کے لیے، اس کو جیل میں رکھنے کے لیے آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی مدد کی ضرورت رہے گی، ورنہ آپ یہ نہیں کر پائیں گے. لہٰذا اگر عمران خان سے بچنا ہے تو ہر بات آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی ماننا پڑے گی، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بات اچھے سے سمجھ آ چکی ہے. انہوں نے اسرائیل کو ہر حال میں محفوظ ملک بنانا ہے، حماس کو انہوں نے ایلیمینیٹ کرنا ہے، حزب اللہ کو انہوں نے جڑ سے اکھاڑ کر پھینکنا ہے، اور یہ سارا کچھ کرنے کے لیے انہیں ایک فوج کی ضرورت ہے. اور وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ فوج مشرق وسطیٰ کے باہر سے آئے گی، اور ہم اس کے لیے پہلے ہی عرضی جمع کروا چکے ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جب بلانا ہے تو آپ نے اڈی اڈی جانا ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ انکار کر دیں. تو وہ جو ایک تاثر ہوتا ہے نا فوج کے بارے میں کہ یہ اللہ کی فوج ہے، وہ تاثر تباہ ہو گیا ہے. یہ ایک پروفیشنل فوج ہے، پروفیشنل ڈیوٹی کرتی ہے، اپنی تنخواہ لیتے ہیں، اپنا کام کرتے ہیں، نہ عورت کو دیکھتے ہیں، نہ آدمی دیکھتے ہیں، نہ بچہ دیکھتے ہیں. اس وقت تو یہی صورتحال لگی ہوئی ہے. اور یہ مت بالکل ہی ٹوٹ جائے گی اگر یہ فوج غزہ پہنچ گئی اور نہتہ کرنے کی کوشش کی انہوں نے حماس کو، یا کہیں فلسطینیوں کے سامنے یہ آ کر کھڑے ہو گئے، یا کہیں اسرائیل کے کہنے کے مطابق انہوں نے کام شروع کر دیا، تو یہ مت بالکل ہی ٹوٹ جائے گی. اب یہ مت نہیں ٹوٹنی چاہیے، میں آپ کو سیریسلی بتا رہا ہوں. یہ بڑی قیمتی چیز ہے، یہ بڑا زبردست ادارہ تھا. پاکستانی لوگوں نے اس کو اپنے خون پسینے کی کمائی سے دن رات ایک کر کے پالا پوسا اور اتنا طاقتور کیا. اس لیے تو نہیں کیا کہ اس ادارے سے اب لوگ نفرت کرنا شروع کر دیں. یہ چند لوگوں کی وجہ سے، ان کی اپنی کرسی سے محبت کی وجہ سے، ان کے اپنے اقتدار اور اپنی انجوائمنٹ کے لیے پورے ادارے کو متنازع بنا کر اس کا بیڑا غرق کیا گیا ہے. تو بڑی افسوسناک صورتحال ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے
اور ہمارے اس ادارے کی ساکھ جو ہے وہ بحال ہو، اور امت مسلمہ کا اتحاد بڑا ضروری ہے، اور اگر اس طرح کی کوئی حرکت کی جاتی ہے تو یقیناً یہ فلسطین کے لیے یا امت مسلمہ کے لیے کوئی اچھی چیز نہیں ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔